गलतियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत। अब इस खत के बारे में कि ये खत किसको लिखा गया है, इसके बारे में बड़ी मुतज़ाद आरा हैं। और इस ताल्लुक से कुछ कहते हैं कि जो गलतिया का जनूबी हिस्सा है उन कलीसियाओं को लिखा गया है। कुछ का कहना है कि जो गलतिया के शमाली इलाके में कलीसियाएं हैं उनको ये खत लिखा गया है। बहरहाल जो स्कॉलर्स हैं जब ये खत के ताल्लुक से हमारे सामने स्टडी पेश करते हैं, या जब हम आज इसे पढ़ेंगे तो हम देखेंगे कि चाहे ये जनूबी कलीसियाओं को लिखा गया है या शुमाली कलीसियाओं को लिखा गया है, सभी कलीसियाओं के लिए ये उस वक्त की जरूरत थी जो खास तौर पे मुक़द्दस पौलुस रसूल ने खत जो है इन कलीसियाओं को कलमबंद किया था। हो सकता है आज या नेक्स्ट क्लास में हम जरूर इस फर्क को वाजे कर लेंगे कि ये किन कलीसियाओं को लिखा गया है, या मुक़द्दस पौलुस जनूबी कलीसियाओं में गए थे या शुमाली कलीसियाओं। बहरहाल जो हमारे पास मुसद्दका एक राय है, ज्यादातर यानी जो स्कॉलर्स हैं वो इस बात पर मुत्तफिक हैं कि ये जनूबी गलतिया के इलाके में जो कलीसियाएं थी उनको ये खत लिखा गया था। इस खत में कुछ इम्तियाजी खुसूसियात हैं जिस पर ये खत जो है वो बहुत जोर देता है, और बहुत सारे तजादात हैं जिनका मुआजना हमें इस खत में मिलता है। सबसे पहले तो हम इस ताल्लुक से जानेंगे जो खुसूसियात इस खत में पाई जाती हैं। बाद में हम जरूर नेक्स्ट टाइम, या हो सकता है आज ही अगर टाइम मिल गया एंड पे, तो हम जरूर ये जान लेंगे कि ये जनूबी इलाके की कलीसियाएं हैं या शुमाली इलाके की कलीसियाएं हैं। बहरहाल अभी हम इम्तियाजी जो इसकी खुसूसियात हैं उन पर गौर करेंगे जो तजादात का मुआजना किया गया है। गलतियों के खत में, या जो गलतिया की कलीसियाओं को जो खत लिखा गया है, ये खत जो है ये नए अहद के बरतर होने को बयान करता है और इस बात की इंपॉर्टेंस, अहमियत बताता है कि जो नया अहद है ये पुराने अहद से बेहतर है। ये नया अहद जो है ये पुराने से बेहतर है। जैसे मिसाल के तौर पे इस खत में जो वोकेबलरी इस्तेमाल हुई है, या जिस तरह की मुक़द्दस पौलुस रसूल ने बिब्लिकल लैंग्वेज इस्तेमाल की है, जुबान दानी का इस्तेमाल किया है, इसमें से कुछ खास जो अल्फाज हैं जो मुआजने के तौर पे बहुत सारे जो स्कॉलर्स हैं उनको लेते हैं। जैसे मिसाल के तौर पे उन्होंने इस खत में इंजील के बारे में बहुत खासी तालीम दी है, और इसी तरह से यहूदियत के बारे में भी तालीम दी है। लेकिन इन दोनों में से उन्होंने बयान किया है कि जो बरतर है, जो बेहतर है, वो क्या है? इंजील है। बरतर और बेहतर क्या है? इंजील है। यानी वो इंजील के पैगंबर हैं और इंजील के मैसेंजर हैं, इसलिए वो कह रहे हैं, तालीम दे रहे हैं। और चूंकि वो यहूदी हैं, बल्कि अपने ताल्लुक से, जैसे हमने कुरिन्थुस की कलीसिया के खत में से हमने सीखा कि वो अपने ताल्लुक से बयान करते हैं कि मेरा तो ताल्लुक एक बिन्यामीनी घराने से है, और मैं तो खुद फरीसी हूं, और खुद मेरे पास बड़ा नॉलेज और इल्म है। सो इस बिना पे चूंकि उनके पास यहूदियत की भी तालीम मौजूद है, और इसके साथ साथ जो मसीहियत की तालीम है वो भी खुदा उन पर जाहिर कर रहा है, या अपने जो मुकाशिफात हैं उनको अयां कर रहा है इस पर। इसलिए वो जब यहूदियत के साथ कंपैरिजन करते हैं, मुआजना करते हैं इंजील का, तो गलतियों के खत में रिजल्ट, नतीजा क्या देते हैं कि यहूदियत से इंजील जो है वो बरतर है, बेहतर है। फिर रूहुल कुद्स और जिस्म का मुआजना करते हैं, रूहुल कुद्स का और जिस्म का मुआजना करते हैं कि जो रूह है ये जिस्म से बरतर है, बेहतर है। ये बहुत सारे जैसे जिस्म के काम और रूह के काम और फल हमें बयान किए गए हैं इसी खत में। सो मुक़द्दस पौलुस ने ये मुआजना, ये जो कंपैरिजन है ये दिया है कि जो रूह है ये बरतर है किससे? जिस्म से। इसलिए रूह और जिस्म की हमेशा जंग, लड़ाई रहती है,
آپ نے آنا ہے تو بھی آپ کو اپنے جسم کو شکست دے کر ہی خدا کی حضوری میں آنا ہے، کلاس میں آنا ہے. اور اسی طرح سے جب بھی آپ نے دعا کرنی ہے تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ اپنے جسم پر، اپنے بدن پر غالب آنا ہے، کیونکہ ہمارا بدن، ہمارا جسم کبھی نہیں چاہتا کہ ہم دعا کریں. ہمارا بدن کبھی نہیں چاہتا کہ ہم کلام پڑھیں. ہمارا بدن کبھی نہیں چاہے گا کہ ہم خدا کی حضوری میں جائیں. بڑا آرام پرست ہے اور چاہتا ہے کہ آپ آرام کریں، اور دعا کا وقت ہے آپ کو نیند آئے گی. اس طرح کے مختلف پرابلمز جو ہیں وہ آپ کے ساتھ چلتے رہتے ہیں، اس لیے کیونکہ جسم کی خواہش جو ہے ہمیشہ روح کے اپوزٹ ہے، متضاد ہے، خلاف ہے، مخالف ہے. سو اس لیے ہمارا جسم جو ہے، اب مقدس پالوس نے جو نتیجہ عکس کیا ہے کہ جو روح ہے یہ جسم سے برتر ہے، بہتر ہے. پھر اسی خط میں، جیسے ہم نے جب اعمال کی کتاب کا مطالعہ کیا تھا تو ہم اس میں سیکھ رہے تھے کہ بہت ساری کلیسیاؤں کی جو جڑیں ہیں، جو بنیاد ہے، جو فاؤنڈیشن ہے، یہ اعمال کی کتاب میں ملتی ہے. سو وہاں پر بھی ہم سیکھ رہے تھے کہ مقدس پولس جب کلیسیاؤں کے قیام کی بات کرتے ہیں، انہیں تعلیم دیتے ہیں، تو خاص طور پہ انہیں اس بات کے لیے تعلیم دیتے ہیں کہ اعمال سے زیادہ ضروری کیا ہے؟ ایمان ہے. سو گلتیا کی کلیسیا کا بھی، جیسے ہم نے گزشتہ رومیوں کی کلیسیا کے بارے میں سیکھا کہ وہ بھی ایمان بذریعہ راست بازی پر گھومتی ہے، یعنی اس کا مرکزی جو موضوع ہے وہ جو نجات ہے یہ ایمان کے ذریعے ہے، راست بازی جو ہے یہ ایمان کے ذریعے ہے، اسی کے چوگرد گھومتی ہے. اور اگر ہم غلطیوں کا خط دیکھیں تو غلطیوں کا خط بھی بہت حد تک ہمیں اسی بات پر زور دیتا ہے کہ جو نجات ہے، راست بازی ہے، یہ ایمان کے ذریعے. سو اس خط میں ایمان کو برتر قرار دیا گیا ہے اور اعمال کو کمتر قرار دیا گیا ہے، کہ اعمال جو ہے وہ نجات کے لیے اتنے ضروری نہیں ہے جتنا کیا ضروری ہے؟ ایمان ضروری ہے. اسی لیے ہم گزشتہ سیکھ رہے تھے کہ مقدس پولس پر یہ الزام بھی لگتا تھا کہ یہ انجیل پوری نہیں سناتا ہے. انجیل تو سناتا ہے لیکن پوری نہیں سناتا، ادھوری انجیل سناتا ہے. ادھوری انجیل سے مراد یہ ہے، ان لوگوں کا ماننا ہے کہ جو انجیل مکمل ہے، یعنی جو جوڈائزرز تھے، جو یہود پرست لوگ تھے، وہ کہتے تھے کہ ٹھیک ہے ایمان بھی ٹھیک ہے لیکن اس کے ساتھ ساتھ اعمال کا درست ہونا بھی ٹھیک ہے. لیکن مقدس پولس کہتے ہیں کہ نہیں، ایمان اگر آپ مسیح پر لے آتے ہیں تو آپ کی نجات مکمل ہو جاتی ہے. باقی کام جو ہیں، جب آپ مسیح پر ایمان لے آئے، مسیح کو قبول کر لیا، تو کام کون سے پھر غلط ہوں گے؟ کیا خیال؟ جب مسیح پر ہم ایمان ہی لے آئے تو پھر کام تو غلط نہیں ہوں گے. پھر کام تو آٹومیٹیکلی اور خود بخود کام جو ہیں وہ ہماری زندگی میں درست ہونا شروع ہو جائیں گے. پھر یہ وعدے کی بات کرتے ہیں مقدس پولس رسول غلطیوں کے خط میں، اور لعنت کے ساتھ کمپیریزن کرتے ہیں کہ جو ہمارے پاس وعدہ ہے وہ ابراہیم کا وعدہ ہے، اور اس طور سے جو قرض، لعنت ہے، وہ مختلف طریقوں سے جو چل رہی تھی، اس کو اس برکت پر، وعدے پر کسی طرح کی فوقیت یا فضیلت نہیں ہے، بلکہ وعدے کو جو ابراہیم کے وسیلے سے ہمارے ساتھ ہوا ہے اس کو فوقیت ہے، برتری حاصل ہے. کس پر؟ قرض پر، لعنت پر. اوکے. پھر اس خط میں بلوغت پر زور دیا گیا ہے اور اس کا کمپیریزن کیا گیا ہے بچپنے کے ساتھ یا لڑکپن کے ساتھ، یا کہہ لیں کہ جو ایسی عمر جب انسان بالغ نہیں ہوتا ہے. سو اس کے ساتھ کمپیریزن ہے، موازنہ ہے. پھر اس خط میں ایک اور بڑا زبردست موازنہ ہے بیٹے کا اور غلام کا. غلام پہ بھی ڈسکشن کی گئی ہے اور بیٹے پر بھی. تو ترجیح کس کو دی گئی ہے؟ بیٹے کو. کس کو؟ بیٹے کو. اور اس تعلق سے چونکہ یہ بیان کیا گیا ہے کہ جب کوئی مسیح کو قبول کر لیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں بن جاتے ہیں. تو ان کو برتر قرار دیا گیا ہے غلاموں سے، ان لوگوں سے جو غلامی میں ہیں. پھر آزادی اور قید کا بھی موازنہ
किया गया है। ओके, इस खत में मुकद्दस पौलुस रसूल का बड़ा मुनफरद अंदाज आपको मिलेगा। कैसा अंदाज आपको मिलेगा कि ये खत जो है वो दूसरे दीगर खतूत से मुनफरद है। हम थोड़ी खुसूसियात की बात कर रहे हैं ना, इम्तियाजी खुसूसियात, तो ये एक और खुसूसियत है कि ये जो खत है यानी गलतियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत जो है ये दूसरे तमाम खतूत से मुनफरद है। किस बिना पर कि इस खत में मुकद्दस पौलुस रसूल ने किसी तारीफ या शुक्रगुजारी के साथ इस खत का आगाज नहीं किया। फिर एक और इसमें हमें जो इम्तियाजी लाइन नजर आती है कि इस खत में मुकद्दस पौलुस रसूल का लहजा, जैसे आम खतूत में आप देखें तो बड़ा ही नरम, बड़े पोलाइट, लेकिन इस खत में बड़े सख्त रवैये के साथ, बड़े सख्त लहजे के साथ उन्होंने ये खत लिखा है। इसमें अगर आपने पढ़ा है या जाकर पढ़ेंगे तो आप देखेंगे कि बड़ी सख्ती के साथ, अभी आगे हम हवाला भी पढ़ेंगे, कि बड़ी सख्ती के साथ उन्होंने इनसे ट्रीट किया है, बात की है। कोई बता सकता है अगर आपने पढ़ा है तो रीजन क्या हो सकती है, क्या वजह हो सकती है, क्यों वो इस तरह से सख्त रवैये से बात करते हैं? वेरी गुड। और कोई? क्यों मुकद्दस पौलुस इस खत में सख्त लहजे के साथ बात करते हैं? ओके, मुकद्दस पौलुस को गुस्सा ये है और उन्हें शिकवा ये है, गिला ये है इस कलीसिया के साथ कि मैंने तो तुम्हें सारी बातें सिखाई थी, मैंने तो सारी बातें तुम्हें सिखाई थी, और अब ये क्या हो गया कि चंद लोगों के आने से तुम अपने ईमान को ही छोड़ रहे हो, चंद लोगों के आने से तुमने अपनी तालीमात को ही छोड़ दिया है, भूल गए हो। फिर एक और बड़ा गुस्सा था कि ये बड़े सादा लोग थे, बहुत ही सादा, जैसे हमारे यहाँ नहीं भाई जी चर्च ही जाना है जेड़े मर्जी चले जाइए, मतलब इतने सादा कि उन्हें ये नहीं पता यहाँ तालीम क्या है, उन्हें ये नहीं पता यहाँ कलाम क्या पेश किया जाता है, उन्हें ये नहीं पता कि इनका फेथ क्या है, और ये नहीं पता कि ये कलाम मुकद्दस के मुताबिक है या नहीं है। इतने सादा, वो समझते चर्च ही जाना है, वो किसी भी चर्च जाके दुआ कर लेते हैं, वो किसी भी चर्च बैठ के इबादत कर लेते हैं, उन्हें ऐसा लगता है कि चर्च चर्च है, कोई भी चर्च हो। इसी तरह के ये गलतियों के कलीसिया के लोग थे, ये भी इतने सादा कि हर एक को पादरी समझ लेते थे, हर एक को मुबशर समझ लेते थे, हर एक को खुदा का भेजा हुआ नुमाइंदा समझ लेते थे। तो याद रखें, हर शख्स जो है, जैसे लोग यहाँ पे कर रहे हैं, कोई मुबशर बना हुआ है, कोई पास्टर बना हुआ है, कोई बिशप बना हुआ, कोई कुछ भी बना हुआ है, तो सारे के सारे हकीकी खादिम नहीं है। मुकद्दस पौलुस को यही शिकवा है, तो इतने सादा हो यार, तुम्हें इतनी देर से तुम्हें पढ़ाते रहे हैं, सिखाते रहे हैं, और एक बंदा आया वो गलत तालीम तुम्हें दे रहा है, तुम उसके पीछे उठ खड़े हुए, तुम्हें यही नहीं पहचान, तुम्हें यही नहीं आज तक पता चला कि कौन दुरुस्त है और कौन गलत है। हमारे भी बहुत सारे लोग ऐसी सादगी में जिंदगी गुजारते हैं, उन्हें कोई कुछ भी, यहां तो वैसे बड़ा आसान फार्मूला है, अगर आपने किसी को बिद्दत के पीछे लगाना है, यहां पैसे दे दो, वो सब कुछ छोड़ के पीछे आ जाएंगे। यहाँ पादरी सेबान को ऐसे लोग यूटिलाइज कर रहे हैं, इस्तेमाल कर रहे हैं, बहुत सारे बैरून मुल्क से लोग बिद्दात को फैला रहे हैं, पैसे दो बिद्दत फैला दो। सो ये सारी कार्रवाई जो है, ये सारा काम जो है, ये गलतिया ये कलीसिया, इसलिए मुकद्दस पौलुस जो हैं वो बहुत सख्त लहजे के साथ इनसे बात करते हैं। फिर एक और खुसूसियत ये है, और जिस तरह से मुकद्दस पौलुस के जो बाकी खतूत हैं आपने देखा, या हम साथ साथ देख भी रहे हैं कि किसी से लिखवाते हैं, वो बोलते हैं और कोई लिखता है, लेकिन ये खत जो है ये खास तौर पे मुकद्दस पौलुस ने अपने हाथों से लिखा है। आए जरा देखें, गलतियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 6वां बाब, मुकद्दस पौलुस रसूल का गलतियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका 6वां बाब
اور اس کی 11ویں آیت میں لکھا ہے, دیکھو میں نے کیسے بڑے بڑے حرفوں میں تم کو اپنے ہاتھ سے لکھا ہے. سو جو گلتیا کا خط ہے, یہ گلتیا کی کلیسیاؤں کو جو خط لکھا گیا ہے, اس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ یہ مقدس پولس نے اپنے ہاتھوں سے لکھا ہے. اس خط میں جیسے عام طور پہ ہوتا ہے نا کہ آپ میرے لیے دعا کرنا اور میں یہاں جا رہا ہوں, مجھے دعا میں یاد رکھنا, اس خط میں دعا کی بھی درخواست نہیں کی ہے. جیسا کیونکہ شکوے بڑے ہیں, گلے غصہ ہی بڑا ہے مقدس پولس کو, اور لہجہ ہی ایسا سخت ہے کہ انہوں نے دعائیہ درخواست بھی نہیں ان کو دی ہے. مطلب اس طرح سے ان کے ساتھ مقدس پولس نے ٹریٹ کیا ہے. اس کا تھوڑا پس منظر اگر ہم جانیں تو ہمیں اور زیادہ اس کی انڈرسٹینڈنگ مل جائے گی کہ اس کا جو پس منظر ہے, اس کا جو بیک گراؤنڈ ہے اس خط کا, وہ کیا ہے. اس خط کا پس منظر یہ ہے, مقدس پولس جو ہیں یہ اپنے ساتھ برنباس چونکہ ان کے ساتھ ہیں خدمت میں, ان دونوں کو انطاکیہ کی کلیسیا نے منادی کے لیے, بشارت کے لیے, خدمت کے لیے بڑے اچھے انداز میں روانہ کیا ہے کہ جائیں مختلف اور جگہوں پہ خدمت کا کام سر انجام دیں. پھر چونکہ ان کی خدمت رسالت کی خدمت ہے تو رسول کا کام ایسا ہی ہے, ایک جگہ خدمت کی, پھر اگلی جگہ, پھر اگلی جگہ کلیسیائیں قائم کی, ان پر مختلف خادموں کو اورڈین کیا, اور پھر اگلی جگہ پہ چلے گئے خدمت کے لیے. یہ رسالت کی خدمت ہے. اب جب مقدس پولس رسول کو انہوں نے روانہ کیا ہے تو مقدس پولس کی جو ترتیب تھی خدمت کی, وہ سب سے پہلا کام یہ کرتے تھے کہ وہ عبادت خانوں میں جاتے تھے. کہاں پہ جاتے تھے؟ یہودی عبادت خانوں میں جا کر تعلیم دیتے تھے, سکھاتے تھے, خداوند یسوع مسیح کے بارے میں تعلیم دیتے تھے. ہاں, اگر عبادت خانے موجود نہ ہوتے تو عبادت خانوں کی بجائے سڑکوں پر یا بازاروں میں رک کر وہاں وہ منادی کیا کرتے تھے. اگر کسی جگہ عبادت خانہ نہیں ہے, اچھا یہ نہ سمجھیں کہ اس وقت آسانی تھی یا جہاں مرضی لوگ کھڑے ہو کے منادی کر سکتے تھے, ایسا نہیں ہے. اس وقت بھی حالات ایسے ہی تھے جیسے آج کل ہیں, اور آج کل کے حالات بھی ویسے ہی ہیں جیسے اس وقت تھے. جیسے مثال کے طور پہ خداوند مقدس پولس رسول کے تعلق سے ہم دیکھتے ہیں کہ مقدس پولس نے جب ایک غیب دان روح نکالی ایک خاتون میں سے, تو اس وقت انہوں نے پکڑ کے انہیں حوالات میں نہیں دے دیا, ان کے حوالے نہیں کر دیا. اس لیے کیونکہ یہ کیا کرتے ہیں ہمارے علاقے میں کھلبلی مچاتے ہیں. یہ کیا کرتے ہیں ہمارے علاقے میں کھلبلی, یعنی ویسا ہی قانون جیسے آج کل قانون ہے. ایسا نہیں ہے کہ اس وقت آسانی تھی اور آج آسانی نہیں ہے. حالات خدمت کے لیے ہر وقت ہی ایسے ہی رہے ہیں. اسی لیے تو مقدس پولس کی خدمت کا زیادہ وقت جو ہے وہ قید میں گزرا ہے, مختلف قید خانوں میں, مختلف اذیتوں, تکلیفوں, مصیبتوں میں. کیونکہ جو منادی کرنا, انجیل کی بشارت دینا ہے, نہ اس وقت آسان تھا اور نہ ہی آج آسان ہے. سو اس لیے مقدس پولس جو ہیں جب انہیں بھیجا گیا ہے تو پہلا ان کا ٹارگٹ ہوتا تھا کہ وہ عبادت خانوں میں جائیں جو پراپر پلیس بنی ہے. کوئی بتا سکتے ہیں عبادت خانے کے تعلق سے کیا جانتے ہیں آپ لوگ؟ کوئی بھی؟ ہاں جی ٹھیک ہے. اور کوئی؟ جہاں 10 یہودی ہوتے تھے ان کو عبادت خانہ بنانے کا اختیار دیا گیا تھا. ویری گڈ. جہاں کم از کم 10 لوگ موجود ہوں وہاں یہودی عبادت خانہ بن سکتا ہے. سو یہ عبادت خانے کیوں بنائے گئے تھے؟ کیونکہ ہیکل کی ایکسیس جو ہے وہ لوگوں سے دور ہے. مطلب مختلف علاقوں میں لوگ رہتے ہیں. یروشلم والے لوگ تو آ سکتے ہیں ہیکل میں, لیکن جو یروشلم سے باہر ہیں جیسے انطاکیہ میں اور دیگر جگہوں پہ, تو یہاں پہ اگر کوئی یہودی لوگ موجود ہیں تو وہ کیا کرتے تھے؟ عبادت خانہ بنا لیتے. عبادت خانہ جیسے آج چرچ بلڈنگ ہے, ایسے ہی عبادت خانے کا کانسیپٹ ہے کہ عبادت خانے بن جاتے اور وہاں پر یہودی آ کر, ہاں وہاں پر قربانیاں نہیں چڑھائی جاتی تھیں, وہاں پر جیسے دیگر جو ریچولز ہیں جو ہیکل میں آ کر انہوں نے سالانہ اینولی سر انجام دینی, وہاں
یہ کام تو نہیں ہو سکتا تھا، لیکن تعلیم ضرور دی جا سکتی تھی، سکھایا جاتا، دعا کی جاتی، شریعت پڑھی جاتی، اور اسی طور سے شریعت کے تعلق سے لوگوں کو تعلیم ضرور دی جاتی تھی۔ سو مقدس پالوس کے پاس چونکہ اختیار تھا، وہ خود بھی فریسی تھے اور یہودی تھے، بنیامینی قبیلے سے تھے، سو اس اعتبار سے وہ اس ایج کے ساتھ ہی عبادت خانوں میں چلے جاتے تھے کہ میں کیا ہوں، یہودی ہوں۔ سو اس اعتبار سے وہ جا کر عبادت خانے بھی ان کے لیے کھل جاتے تھے، کیونکہ ویسے ہی لوگ انہیں جانتے تھے کہ بڑا نام تھا گملیل کے، وہ شاگرد تھے۔ سو اس اعتبار سے ان کو چونکہ اچھے لفظوں میں یاد کیا جاتا تو ان کے لیے ویسے ہی عبادت خانے کھل جاتے۔ تو آہستہ آہستہ جب انہیں پتا چلا کہ نہیں یہ تو اب مسیح کی تعلیم دینا شروع ہو گیا ہے، تو پھر اس کے لیے مشکلات پیدا ہونا شروع ہوئیں۔ بہرحال پہلا ان کا ٹارگٹ ہے کہ وہ جا کر عبادت خانوں میں تعلیم دے۔ پھر اگر وہ عبادت خانے اس علاقے، اس جگہ پہ موجود نہیں تو سڑکوں میں، بازاروں میں، چوک میں، گلیوں میں وہ جا کر منادی کیا کرتے تھے۔ اس کے علاوہ خدا ان کے وسیلے بڑے بڑے میریکلز، معجزات کرتا۔ کیوں کرتا تھا؟ تاکہ ان کا نام روشن ہو، لوگ انہیں جانیں کہ یہ بڑے خادم ہیں، بڑے پادری صاحب ہیں۔ کیا وجہ تھی؟ خدا کے نام کو جلال ملے۔ اصل پرپس جو تھا ان میریکلز کا، مقاصد کا، وہ یہ تھا کہ جب میریکلز ہوں گے، معجزات ہوں گے، تو لوگ ان کے پاس آئیں گے اور یہ ان کو انجیل سنائیں گے۔ ان کو کیا کریں گے؟ انجیل۔ تو میریکلز کا، معجزات کا، عجیب کاموں کا، اور جو مختلف جلالی کام خدا خادموں کے وسیلے سر انجام دیتا ہے، اس کا بڑا پرپس، بڑا مقصد یہ ہے کہ لوگ کیا سنیں؟ انجیل سنیں، لوگ کلام سنیں۔ یہ نہیں ہے کہ آپ وہاں پہ اپنی مشہوری کے لیے کوئی گوائیاں شروع کرا لیں۔ کیا خیال ہے؟ ویسے رٹی ہوئی ہیں، اور جو بندے لینے والے وہ بھی بڑے ٹرینڈ کھڑے کیے ہوتے ہیں، کس نے کیا، کب ہوا، کہاں بیٹھے تھے۔ تو میں کئی دفعہ حیران ہوتا ہے، مطلب بڑی ان کو پریکٹس کرائی ہوئی ہے ان لوگوں نے، ٹرینڈ کیا ہوا ہے، تاکہ کریڈٹ کس کو ملے؟ پادری صاحب کو۔ کس کو ملے؟ پادری صاحب کو ملے، کہیں ادھر ادھر نہ ہو جائے۔ تو مقدس پالوس اور برناباس کو جب بھجوایا گیا ہے، جب میریکلز ہوتے ہیں، معجزات ہوتے ہیں، تو یہ کیا کرتے ہیں؟ لوگوں کو اکٹھا کر کے انجیل سناتے ہیں۔ کیا سناتے ہیں؟ انجیل سناتے ہیں، کلام سناتے ہیں۔ بھئی یہ کرنے والے ہم نہیں ہیں، بلکہ خدا ہے۔ یہ کرنے والے ہم نہیں، یہ اپرچونٹی نہیں مل جاتی تھی، موقع مل جاتا تھا تاکہ لوگ خدا یسوع مسیح کو جان سکیں۔ پھر جب یہ یہاں سے نکلے ہیں تو اس سفر میں تقریباً کوئی 5 کلیسیائیں قائم ہوئیں۔ کتنی؟ 5 کلیسیائیں قائم ہوئیں۔ بعد میں خیر یہ واپسی پہ انطاکیہ چلے گئے۔ اب ہم جب اعمال کی کتاب کے 15ویں باب کو پڑھ رہے تھے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ اس 15ویں باب پہ ایک پورا خط بنیاد کرتا ہے، یا اس باب پر ایک پورے خط کو تحریر کیا گیا ہے۔ پتہ ہے 15ویں باب میں اعمال کی کتاب میں کیا ہے؟ یروشلم میں ویری گڈ، شاباش، تالیاں بجائیں جی سیمسن صاحب کے لیے، ویری گڈ، شاباش۔ اوکے، یروشلم میں ایک کونسل ہوئی تھی، اگر آپ کو پتا ہو تو کونسل میں تنازع کیا تھا؟ ختنے کے تعلق سے تنازع اٹھ کھڑا ہوا تھا کہ جو نئے ایماندار آ رہے ہیں ان کا ختنہ ہونا چاہیے یا نہیں ہونا چاہیے۔ سو اس اعتبار سے یہ تضاد اٹھ کھڑا ہوا، اور یاد رکھیں کہ جو گلتیہ کی کلیسیاؤں کو خط لکھا گیا ہے، اس خط کا پس منظر یہ ہے کہ یہ اعمال کی کتاب کے 15ویں باب میں جو کونسل ہوئی تھی، اس کا زیادہ تر حصہ جو ہے وہ اسی پر مبنی ہے، یعنی ختنے پر، ایمان، اعمال، اس کے تعلق سے یہ خط جو ہے وہ رہنمائی دیتا ہے۔ تھوڑی سی ضرور اس پر ہم گفتگو کریں گے۔ مقدس پالوس اور برناباس جو ہیں وہ اس مسئلے پر گفتگو کرنے کے لیے یروشلم گئے ہیں۔ کون کون گیا ہے؟ مقدس
पलूस और बरनबास गुफ्तगू के लिए। फिर यहाँ हम जानते हैं कि बड़ा सख्त मुबासा हुआ है, और इसी जगह पर जब बहस हो रही है, मुबासा चल रहा है, मुकद्दस पतरस ने कुरनेलियस के साथ जो तजुर्बा हुआ है इसका तज़किरा किया है, और मुकद्दस पौलुस और बरनबास ने भी जो उन्होंने काम देखे हैं गैर अक़वाम में, उनकी भी शहादत और गवाही दी है। फिर बुजुर्ग मुकद्दस याकूब ने कलाम मुकद्दस से रहनुमाई देते हुए मसले का हल निकाला है। नतीजा क्या हुआ था? नंबर 1, नतीजा यह निकला, फैसला हुआ कि गैर कौमों का खतना लाजिम नहीं है। नतीजा क्या निकला था? गैर कौमों का खतना लाजिम नहीं है। फिर जब ये रिजल्ट नतीजा निकला तो ये खत जो है ये मोतबर रहनुमाओं के हाथ, जो अंताकिया के कलीसियाएं हैं, उनको भेज दिया गया। ओके, ये पस मंजर मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूं। एक तो एमाल की किताब का 15वां बाब इसका पस मंजर है। फिर हमने देखा है कि मुकद्दस पौलुस जो हैं वो इन तमाम लोगों के साथ बड़े गुस्से के साथ भी पेश आते हैं, और उनको दिली तौर पे बड़ा रंज है कि मैंने इनको इतनी अच्छी तालीम दी और ये चंद नाम नेहाद जो लोग आए, इन्होंने मेरी उस खालिस तालीम को छोड़कर ये उनके पीछे लग गए हैं। फिर एक और जो इसका पस मंजर है वो यहूद परस्त जुडाइजर्स जो मुनाद हैं वो भी इस खत का पस मंजर हैं, या कह लें कि बैकग्राउंड में ये लोग मौजूद हैं जिनकी बिना पर इस खत को तहरीर किया गया। क्योंकि तमाम यहूदी ईमानदारों ने ये जो फैसला हुआ था इसको उन्होंने कबूल नहीं किया था। सब लोगों ने इसे कबूल नहीं किया था, और अब चूंकि उन्होंने कबूल नहीं किया तो लड़ाई झगड़ा नफरत एक दूसरे के लिए। बाज अब भी समझते थे कि मुकद्दस पौलुस पैगाम तो ले आए हैं, लेकिन लगता नहीं है कि पूरा लाए हैं, आधी बात छोड़ आए हैं। क्योंकि मुकद्दस पौलुस इस बात के हामी थे कि भाई अगर कोई मसीह में आ रहा है तो उसके लिए खतना जरूरी नहीं है। लेकिन ये जो जुडाइजर्स थे, यहूद परस्त मुनाद थे, ये कहते थे कि नहीं, खतना जो है वो ईमान लाने के साथ साथ, निजात पाने के साथ साथ खतना जरूरी है। और जब कौंसिल हुई है, कलीसियाई बुजुर्ग इकट्ठे हुए हैं, उन्होंने अपना फैसला सुनाया और वो फैसला अंताकिया के लोगों को पहुंचा दिया गया है, तो उन्होंने कहा नहीं, मुकद्दस पौलुस जो है इसमें मिलावट कर रहे हैं, इसमें कोई इन्होंने साजिश की है कि हमें पूरा पैगाम जो है वो नहीं सुना रहे हैं, इसलिए उन्होंने इसे कबूल नहीं किया था। ये जो यहूद परस्त या जुडाइजर्स थे, ये जो लोगों को तालीम देते थे, इनमें नंबर 1 लिख लें, निजात के लिए शरीयत पर अमल जो है ये जरूरी है। निजात के लिए निजात के लिए इमाल जो काम है ईमान के साथ साथ वो काम भी जरूरी हैं। फिर ये कहते थे कि ईमान लाने से निजात तो मिल जाती है, लेकिन कामलियत जो है वो शरीयत के जरिए या एमाल के जरिए। ये जुडाइजर्स की, जो यहूद परस्त लोग थे, इनकी तालीम थी। फिर खतना
मसीहत का लाजमी अमल है। अच्छा, जब मुकद्दस पौलुस जाकर लोगों को कलीसिया का फैसला सुनाते थे तो ये जो जुडाइजर्स थे ये लोगों के पास जाकर, यानी मुकद्दस पौलुस अगर पहले गए हैं तो बाद में ये जाते थे, उन्हें जाकर ये कहते थे कि हमें भी उन्हीं रसूलों की तरफ से भेजा गया है। जो मुकद्दस पौलुस आपको बता रहे हैं ये दुरुस्त तालीम नहीं है, बल्कि ये अधूरी और आधी तालीम है। हम आपको पूरी तालीम देते हैं। ये लोगों को मिसगाइड करते थे या गलत तालीमात जो हैं वो सिखाते थे। यूं वो मुकद्दस पौलुस की खिदमत को बहुत नुकसान पहुंचा रहे थे। न सिर्फ मुकद्दस पौलुस की खिदमत को नुकसान हो रहा था, बल्कि इनके ऐसे हथकंडों की वजह से जो मसीह की खिदमत है, मसीह का काम जो है, इंजील की मुनादी जो है, उसमें बड़ा फर्क पैदा हो रहा था कि कोई कुछ कह रहा है और कोई कुछ कह रहा है। लोग अब इनका एतबार नहीं कर रहे थे, यकीन नहीं करते थे। मुकद्दस पौलुस रसूल ने इन तालीमात का रद्द अमल जो है वो इस खत में दिया है। इस खत में क्या है, ये जो जुडाइजर्स हैं, इसके अलावा जो हमने और जो पस मंजर में जाना है, जो काउंसिल है, इसके अलावा और हमने जाना है कि जो तनाज़ा खड़ा हुआ है या इससे पहले जो मुख्तलिफ तरह की प्रॉब्लम्स, मुश्किलात का शिकार है ये कलीसिया, तो इस पे मुकद्दस पौलुस ने बड़ा खूबसूरत रद्दअमल दिया है। क्योंकि ये सारी कलीसियाएं मुकद्दस पौलुस ने खुद अपनी एफर्ट के जरिए खुदावंद के फजल से इनको कायम किया है, बनाया है। और अब ये तमाम कलीसियाएं झूठी तालीम के खतरे में हैं। झूठी तालीमात जो हैं यहाँ बहुत पनप रही हैं, बढ़ रही हैं, तरक्की कर रही हैं। मुकद्दस पौलुस ने झूठी तालीमात देने वालों की खूब मुजम्मत की है और उन्हें तनकीद का निशाना बनाया है। आए जरा मेरे साथ देख लें, गलतियों की कलीसिया के नाम लिखा गया खत, इसका पहला बाब और इसकी 7वीं आयत से 9वीं आयत तक लिखा है, मगर वो दूसरी नहीं, अलबत्ता बाज ऐसे हैं जो तुम्हें घबरा देते और मसीह की खुशखबरी को क्या करते हैं, बिगाड़ना चाहते हैं। लेकिन अगर हम या आसमान का कोई फरिश्ता भी इस खुशखबरी के सिवा जो हमने तुम्हें सुनाई कोई और खुशखबरी तुम्हें सुनाए तो मलाऊन हो। और जैसा हम पेशतर कह चुके हैं वैसा ही अब भी फिर कहता हूं कि उस खुशखबरी के सिवा जो तुमने कबूल की थी, अगर कोई तुम्हें और खुशखबरी सुनाता है तो मलाऊन हो। इस एतबार से इन आयात से आप देख सकते हैं कि यहां झूठी तालीमात जो हैं, गलत तालीमात जो हैं वो पनप रही हैं और जुडाइजर्स या दीगर झूठी तालीमात फैलाने वाले यहां पे फैला रहे हैं। और मुकद्दस पौलुस जो हैं वो इसकी मुजम्मत करते हैं और इसे रद्द करते हैं और कहते हैं कि खुशखबरी जो हमने तुम्हें सुना दी है, यानी इंजील का पैगाम जो तुम्हें हमने सुना दिया है, इसके अलावा कोई और इंजील नहीं है। इसके बाद अगर आप चौथे बाब की 17वीं आयत को देख लें, गलतिया ही का खत है, चौथा बाब और उसकी 17वीं आयत में लिखा है, वो तुम्हें दोस्त बनाने की कोशिश तो करते हैं मगर नेक नीति से नहीं, बल्कि वो तुम्हें क्या करते हैं, खारिज कराना चाहते हैं ताकि तुम उन्हीं को दोस्त बनाने की कोशिश करो। मुकद्दस पौलुस ऐसे लोगों की एफिलिएशन से, ऐसे लोगों की रफाकत से, ऐसे लोगों के साथ रहने से भी, दोस्ती पालने से भी मना करते हैं। कुछ लोग कहते हैं जी मैं चर्च तो जाता हूं लेकिन मैं उनकी तालीमात को नहीं मानता हूं। कई लोगों को पूछा जो कहते हैं जी हम उस चर्च में जाते हैं, तो मैं कहता हूं कि आप अगर उस चर्च में जाते हैं तो उनकी तालीमात से भी मुत्तफिक हैं, जैसा वो करते हैं वैसा करते हैं। मतलब वो
مردوں کے لیے دعائیں کرتے, آپ کرتے ہیں؟ نہیں اسی نہیں مانتے. میں کہا شراب پیتے ہیں؟ نہیں اسی نہیں پیتے. میں کہا وہ بتوں کے سامنے جھکتے ہیں, آپ جھکتے ہیں؟ نہیں اسی نہیں. بھائی پھر آپ وہاں کیا لینے جاتے ہیں؟ اگر یہ سارے کام آپ نہیں کرتے تو آپ وہاں کیا لینے جاتے ہیں؟ او جی ساڈے پیو دادے دا چرچ ہے. مطلب اب یہ عالم ہے ان لوگوں کا جو بڑے مطلب باشعور لوگ ہیں, وہ بھی اس طرح سے اپنے آباء و اجداد کو, اگر انہوں نے اس لحاظ سے اس بات کو انڈرسٹینڈ نہیں کیا تو کم از کم آج تو ہمارے سامنے یہ ساری چیزیں واشگاف الفاظ میں واضح ہیں, نظر آ رہی ہیں. تو آج تو ہمیں اس کے لیے جاگ جانا چاہیے اور باشعور ہو جانا چاہیے. سو مقدس پالوس ایسے لوگوں کی رفاقت سے بھی کیا کرتے ہیں؟ منع کرتے ہیں. ایسے لوگوں کے ساتھ رہنے سے بھی منع کرتے ہیں. آج کل ایک اور پادری صاحب, وہ باہر کے ملک سے کسی منسٹری سے ان کا رابطہ ہوا, ان کی تعلیمات سے بھی وہ متفق نہیں ہے, اور انہیں پتا ہے یہ تعلیمات جو ہیں, یہ جن تعلیمات کو خدا کا کلام پریچ کرتا ہے, یہ ان کو نہیں مانتے, لیکن وہ سٹل پیسے کی وجہ سے ان کے پیچھے ہیں. تو انہیں اکثر لوگ کہتے ہیں کہ آپ یہ کیا کریں؟ کہتے ہیں میں ان کے ساتھ ہوں لیکن ان کی تعلیمات کو نہیں مانتا ہوں. میں ان کے ساتھ تو ہوں لیکن ان کی تعلیمات کو نہیں مانتا. تو مقدس پالوس کہہ رہے ہیں کہ یہی ان کا ہتھ کنڈا ہے کہ یہ آپ کو دوست بناتے ہیں. کیا کرتے ہیں؟ آپ کو دوست بناتے ہیں, اور دوستیاں پال کر, رشتے بنا کر, ریلیشن شپ کے ذریعے, تعلقات کے ذریعے اور میل ملاپ کے ذریعے ہی یہ اثر انداز ہوتے ہیں. بہتر ہے کہ جو بدعات ہیں یا خرابی کرنے والے یا بدعتی لوگ ہیں, ان کے ساتھ کسی بھی طرح کا ایسا میل ملاپ نہ رکھا جائے, ایسی دوستیاں نہ رکھی جائے تاکہ وہ تمہاری تعلیم پر اثر انداز نہ ہو سکیں. اسی طرح 5ویں باب میں ذرا دیکھ لیں, 5ویں باب کی 10ویں آیت بھی یہاں پر لکھا ہے, مجھے خداوند میں تم پر بھروسہ ہے کہ تم اور طرح کا خیال نہ کرو گے, لیکن جو تمہیں گھبرا دیتا ہے وہ خواہ کوئی ہو سزا پائے گا. اس کا مطلب ہے کہ لوگ یہاں موجود ہیں جو لوگوں کو مختلف طرح کی تعلیم دے رہے ہیں. مقدس پالوس رسول غلطیوں کی کلیسیاؤں سے بھی اس لیے بھی ناراض تھے کہ وہ بڑی آسانی کے ساتھ انہیں ایکسپٹ کر لیتے ہیں. آئے ذرا دیکھ لیں, میں نے کہا تھا یہ حوالہ ہم پڑھیں گے. غلطیوں کا خط ہے 3 باب اور اس کی پہلی 3 آیات لکھا ہے, اے نادان غلطیوں, کس نے تم پر افسوں کر لیا؟ تمہاری تو گویا آنکھوں کے سامنے یسوع مسیح صلیب پر دکھایا گیا. میں تم سے صرف یہ دریافت کرنا چاہتا ہوں کہ تم نے شریعت کے اعمال سے روح کو پایا یا ایمان کے پیغام سے؟ کیا تم ایسے نادان ہو کہ روح کے طور پر شروع کر کے اب جسم کے طور پر کام پورا کرنا چاہتے ہو؟ کیا تم نے اتنی تکلیفیں بے فائدہ اٹھائیں؟ مگر شاید بے فائدہ نہیں, بس جو تمہیں روح بخشتا اور تمہیں معجزے ظاہر کرتا ہے, کیا وہ شریعت کے اعمال سے ایسا کرتا ہے یا ایمان کے پیغام سے؟ سو یہاں مقدس پالوس نے وہ ساری ڈیٹیل وضاحت دی ہے کہ وہ ان کی نادانی اور ان کی معصومیت, انوسینس پہ اور ان کے سادہ لو ہونے پہ غصہ کر رہے ہیں, شکوہ کر رہے ہیں کہ تم اتنے سادہ ہو, تم اتنے ہی اپنے آپ کو نادان بنائے ہوئے, کوئی کچھ کہے تو تم اس کا یقین کر لیتے ہو. یہ بتایا تمہارے تو سامنے خداوند یسوع مسیح مصلوب ہوئے تو تم نے تو دیکھا ہے, یہ سارا واقعہ تمہاری آنکھوں کے سامنے ہو, اس کے باوجود تم ان لوگوں کے پیچھے اٹھ کھڑے ہوئے ہو, ان بدعات کے پیچھے چل رہے ہو. سو مقدس پالوس اس لحاظ سے ملامت کرتے ہیں, مذمت بھی کرتے ہیں ان تمام چیزوں کی. پھر اسی خط میں مقدس پالوس نے مقدس پطرس کی بھی ملامت کی ہے جب وہ غیر قوموں کے معاملے میں کمزور ثابت ہوا ہے. 2 باب میں اس خط کے تعلق سے اب ہم آگے بڑھیں گے اور اس کی جو سنِ تصنیف ہے, جو ڈیٹ ہے کہ کب یہ لکھا گیا, خیال کیا جاتا ہے کہ یہ خط جو ہے یہ مقدس پالوس رسول نے اپنے تمام جو خطوط ہیں ان میں سے سب سے پہلے لکھا. کیا کیا تھا؟ سب سے پہلے لکھا تھا. یہ خط تقریباً
49 سے 55 کے درمیان لکھا گیا ہے. لکھا تو سب سے پہلے گیا ہے، لیکن جیسے ہم نے کرنتھس کے تعلق سے سیکھا وہ 55 میں پہلا خط، دوسرا خط 57 میں، اور اس خط کے تعلق سے کہا جاتا ہے کہ یہ خط جو ہے یہ 49 سے 55 کے درمیان کسی بھی وقت میں لکھا گیا ہے. تھوڑا سا میں اس کا خلاصہ آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، اس کی سمری، تاکہ آپ اس کو مزید انڈرسٹینڈ کر سکیں، سمجھ سکیں. غلطیوں کے خط کا جو خلاصہ ہے، مقدس پولس رسول پہلے 2 ابواب میں یہ جو اپنی رسالت کے تعلق سے لوگوں کو مختلف طریقوں سے ثبوت دیتے رہتے، یہ سلسلہ صرف ایک ہی خط میں یا کرنتھسی کے خط میں نہیں ہے، بلکہ آپ کو مختلف خطوط میں یہ نظر آئے گا، کیونکہ جہاں جہاں یہ تعلیم دیتے تھے وہاں وہاں بدعات اٹھ کھڑی ہوئی تھیں ان کے اگینسٹ، ان کے خلاف. آج بھی ایسا ہی آپ کو پتا ہے، درست تعلیم دینے والے ان کے پیروکار بہت کم ہیں، لیکن غلط تعلیمات دینے والے بھی بہت زیادہ ہیں اور ان کے پیروکار بھی بہت زیادہ ہیں. ایسا ہی یہاں پہ بھی ہو رہا ہے. مقدس پولس دفاع کرتے ہیں پہلے 2 ابواب میں، اپنی رسالت کو ڈیفینڈ کرتے ہیں اور بتاتے ہیں کہ وہ خدا کے چنے ہوئے یا بلائے ہوئے کالڈ اپوسٹل ہیں، رسول ہیں. پھر تیسرے باب سے 4تھے باب تک مقدس پولس ایمان کے وسیلے راستہ بازی کی تعلیم دیتے ہیں اور اس کی وضاحت کرتے ہیں. پھر 5ویں باب سے 6ٹھے باب تک مقدس پولس جو ہیں یہ مسیح میں آزادی کے نتیجے میں عملی مسیحی زندگی کے تعلق سے ہدایات دیتے ہیں، سکھاتے ہیں، رہنمائی کرتے ہیں. اہم موضوعات مختصراً میں آپ کے ساتھ ذرا شیئر کر دوں. اہم جو موضوعات ہیں اس خط میں، جسم کے اعمال اور روح کے پھل کا موازنہ آپ سب جانتے ہیں. آپ میں سے بیشتر لوگ ایسے بھی ہیں جن کو یہ جسم کے کام، روح کا جو پھل ہے یہ زبانی یاد بھی ہے. پھر اس میں شریعت پر سیر حاصل گفتگو کی گئی ہے، اور اسی خط میں انہوں نے بتایا کہ شریعت جو ہے یہ گناہ روکنے کے لیے دی گئی اور مسیح تک پہنچنے میں ہماری استاد بنی ہے. پھر ایمان کے وسیلے راستہ بازی کا پیغام اس خط میں موجود ہے. اوکے، سو آج ہم اسی پہ اکتفا کریں گے، اور اب جو اس کا اگلا نقطہ ہے جس پر ہم گفتگو کریں گے، شمالی غلطیہ یا جنوبی غلطیہ، سو اس پہ ضرور ہم جانیں گے، سیکھیں گے، تاکہ ہمیں اور زیادہ انڈرسٹینڈنگ مل سکے. اور نیکسٹ جو ہمارا لیکچر ہوگا وہ اسی بات پر ہوگا.